नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामिईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के अंबियाए किराम में, नबियों और रसूलों में हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम मशहूर भी हैं, नुमायाँ भी हैं। ववरिसा सुलैमान दाऊद, और हमने अल्लाह ताला ने जानशीन किया सुलैमान अलैहिस्सलाम को दाऊद अलैहिस्सलाम का। हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम की बहुत सी खुसूसियात हैं। एक तो ये कि इन्होंने ख़ुद अल्लाह ताला से मुल्क मांगा कि मुझे बादशाहत, मुल्क मिले कि मेरे बाद किसी और को ना मिले। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई। ये रूए ज़मीन के बादशाह थे, यानी इनके वक्त में कोई और बादशाह नहीं था। मैं आपको पहले भी बता चुका कि 4 बादशाह ऐसे हुए हैं जिन्होंने इंटायर अर्थ, पूरी रूए ज़मीन पर हुकूमत की। 2 मुसलमान और 2 गैर मुस्लिम। मुसलमानों में एक हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम, दूसरे हज़रत सिकंदर ज़ुल्क़रनैन, और गैर मुस्लिमों में एक नमरूद और दूसरा बुख्ते नसर। ये 2 बादशाह गैर मुस्लिम जिन्होंने रूए ज़मीन पर हुकूमत की। परिंदों की, जिन्नों की बोलियां जानते थे। ये नहीं कि कुछ लफ्ज़ सुन लिए, नहीं, जिस तरह गुफ्तगू हम करते हैं पूरी तरह वो जानते थे। हवा पर उनकी हुकूमत थी, हवा उनके हुक्म से, तजरीब अमरिही के अल्फाज कुरान में, तो उनके हुक्म से चलती थी। वो कहते थे तेज़ चल, तेज़ चलती थी। वो कहते थे आहिस्ता चल, आहिस्ता चलती थी। ये हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से अता हुआ। तांबा पिंगलाना, कॉपर जिसको कहते हैं, अल्लाह ताला ने उनके लिए ये कर दिया था कि आग में डाल के पिघलाना नहीं, वो खुद पिघला लेते थे। ये अल्लाह ने उनके लिए आसानी कर दी थी। कुरान में फरमाया व असलना लहू ऐनल क़ित्र, ये कुरान में, और हमने उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा बहाया। तो ये भी उनके हवाले से बताया गया। ये खुसूसियात उनको थी। हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम, इनको जिन्नों का लश्कर भी दिया गया, परिंदों का भी दिया गया। हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम के लश्कर के हवाले से तफसीलात हैं कि उनमें जिन भी होते थे, परिंदे भी होते थे, जानवर भी होते थे। हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम जा रहे हैं, आगे एक वादी आ रही है, सूरह अन्नमल कुरान में है, नमल चींटी को कहते हैं। एक वादी आ रही है चींटियों की, कुछ लोग कीड़ी कहते हैं, एंट। हत्ता इज़ा अतौ अला वादिन नमल क़ालत नमलतुन या अय्युहन नमलु उदखुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलैमान व जुनूदुहु व हुम ला यशऊरून फतबस्सम दाहिकम मिन क़ौलिहा। हज़रत सुलैमान चींटियों की वादी से गुज़र रहे हैं, तो चींटियों की जो चेयर पर्सन थी, सरदार थी, उसका नाम ताखिया या मुनज़िरा, दोनों मुफस्सिरों ने बयान किए हैं। वो उनकी मलिका थी। उसने हुक्म दिया दूसरी चींटियों को कि अपने अपने घरों में, सुराखों में, होल्स में, बिलों में, खुड्डों में चली जाओ। हज़रत सुलैमान और उनका लश्कर आ रहा है, बेध्यानी में कहीं कुचली ना जाओ। ला यहतिमन्नकुम, वाज़े तौर पर कुरान के अल्फाज हैं कि हज़रत सुलैमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है, वो जानबूझकर तुम्हें नहीं रौंदेंगे। बेध्यानी में वहुम ला यशऊरून, बेखबरी में कहीं मारी ना जाओ।
یہ آواز حضرت سلیمان علیہ السلام نے 3 میل کے فاصلے سے سنی تھی۔ جب چیونٹیوں کی ملکہ نے دوسری چیونٹیوں کو کہا تو ابھی فاصلہ 3 میل 3 مائلز کا ڈسٹنس تھا، وہاں سے سن لی۔ یہ اللہ تعالی قوت عطا کرتا ہے اپنے پیاروں کو۔ کان بندے کے ہی ہوتے ہیں، قوت خدا کی، کیونکہ اللہ کا فرمان جو میرا پیارا بن جاتا ہے اس کے کان میں بن جاتا ہوں، اس کی زبان میں بن جاتا ہوں، اس کی آنکھ میں بن جاتا ہوں۔ وہ بندہ خدا نہیں بنتا، خدا بندے میں گھس نہیں جاتا، بلکہ بندہ بندہ ہی رہتا ہے، اس میں اللہ کی طرف سے قوت آتی ہے، وہ قوت ربانی سے دیکھتا سنتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام 3 میل کے فاصلے سے چیونٹی کی وہ بات سن کر مسکراتے ہوئے ہنس پڑے۔ اس چیونٹی نے جب یہ کہا تو حضرت سلیمان علیہ السلام اس کی بات سن کر مسکراتے ہوئے ہنس پڑے کہ قوم کی کتنی ہمدرد ہے، کتنا خیال رکھنے والی ہے، کتنی سمجھدار ہے۔ اس حوالے سے بہت سی تفصیل ہے، مگر میں وہ اس وقت آپ کو نہیں سنا رہا، صرف آپ کو یہ بتانا تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے کیا شان عطا فرمائی تھی۔ آپ کو چونکہ پرندوں پر بھی حکومت ملی تھی، وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ، ایک پرندے کو آپ نے نہیں پایا، اس کا نام ہد ہد بیان ہوا ہے، اور قرآن میں یہ نام بھی آیا ہے اس پرندے کا۔ آپ نے پرندوں میں دیکھا تو وہ موجود نہیں تھا، تو فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدْ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ۔ یہ قرآن کریم کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی۔ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ ہدہد کہاں غائب ہے، میں اسے ضرور سخت سزا دوں گا یا ذبح کروں گا، یا کوئی روشن سند میرے پاس لائے۔ کچھ دیر نہیں گزری تھی کہ ہدہد آ گیا۔ چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے ان کی زبان بھی سکھائی تھی تمام کی، تو اس نے کہا کہ میں ایک ایسی بات دیکھ اور سن کر آیا ہوں جو آپ کو بتا رہا ہوں، یقینی خبر لایا ہوں۔ سبا ایک علاقہ ہے، وہاں کی حکمران ایک عورت ہے، ملکہ سبا، جس کا نام مفسروں نے بلقیس بیان کیا ہے۔ وہ اور اس کی جو قوم ہے سورج کی پوجا کرتے ہیں، اللہ کو وہ نہیں عبادت کرتے اللہ کی، بلکہ سورج کی پوجا کرتے ہیں، اور شیطان نے ان کے کام ان کی نگاہوں میں سجا دیے ہیں۔ یہ ہدہد جب یہ خبر لایا، میں مختصر کروں گا، حضرت سلیمان علیہ السلام نے خط لکھا۔ قرآن میں اس خط کا مضمون بھی بیان ہوا، انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعلوا علی واتونی مسلمین، اتنا مضمون۔ اس کو کتاب کریم کہا گیا۔ کتاب لکھی ہوئی چیز کو کہتے ہیں کریم، عزت والی، یعنی عزت والی تحریر۔ کیوں کہ اللہ کے نام سے شروع ہوئی تھی، پھر نبی کا نام آیا تھا اس میں، تو جس میں پاک نام آ جائیں وہ تحریر عزت والی ہو جاتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط ہدہد نے لے جا کر اس ملکہ کو دے دیا۔ اس نے اپنی کابینہ کا اجلاس بلایا، اس میں علماء بھی تھے، اس میں فوجی بھی تھے، اس میں دوسرے ماہرین، جس طرح کیبنٹ ہوتی ہے۔ اس نے خط کا ذکر کیا، مشورہ کیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط جب اس نے سنایا تو کابینہ نے، فوجیوں نے کہا کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم مقابلہ کریں گے۔ عورت بڑی سمجھدار تھی،
اس نے کہا کہ اگر وہ واقعی اللہ کے سچے نبی ہیں تو ہم ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے، تو مار کھا کے جو ماننا ہے تو پہلے ہی مان لے۔ چنانچہ اس نے اطلاع بھیجی کہ میں آپ کی فرما بردار ہونے آ رہی ہوں، مسلمان ہونے آ رہی ہوں، کیونکہ حضرت سلیمان نے یہی لکھا تھا کہ مجھ پر بڑائی نہ چاہو بلکہ میری پابند، میری فرما بردار ہو جاؤ۔ یہ اتنا کلمہ انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالو علیہ واتونی مسلمین، یہ سورہ نمل میں ہے، پارہ نمبر 19 آیت نمبر 28 سے 31 تک۔ یہ آیت کبھی آپ کو کسی سے کوئی جائز کام ہو اس کے سامنے پڑھ لیں تو اللہ تعالیٰ کی عطا سے وہ کام آسان ہو جاتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا یہ ذکر جاری ہے اور آج کی نشست کا وقت پورا ہو چکا۔ گفتگو میں مجھ سے کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ باقی آئندہ نشست میں بہت شکریہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔